बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर फ़हद अहमद है और मैं अमेरिका की स्टेट कनेटिकट में एक हॉस्पिटल में काम कर रहा हूँ। पिछले 3 महीने से कोरोना वायरस के पेशेंट्स का इलाज कर रहा हूँ। मेरा आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में बहुत सारी खबरें इस वक्त मंजर आम पर आ रही हैं और कुछ बहुत सी अफवाहें भी हैं, जैसे कि कोरोना वायरस कोई बीमारी है ही नहीं, या फिर अगर कोई बीमारी है तो सिर्फ एक नज़ला ज़ुकाम की तरह है और इसको बड़ा बनाया जा रहा है। और फिर ये भी मंजर आम पर आ रहा है कि डॉक्टर्स जो है वो पेशेंट्स को मार रहे हैं। तो बहुत सारी ये साजिशें हैं जिसका मैं चाहूँ तो सबका एक एक करके जवाब भी दूँ, मगर इसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि मुझसे पहले बहुत सारे डॉक्टर्स और माहिरीन आ चुके हैं और जवाब दे चुके हैं, दलाइल सबूत दे चुके हैं। मगर जिसने मानना है उसने मानना है, जिसने नहीं मानना उसने नहीं माना। तो मेरे नज़दीक एक बहुत बड़ी साजिश है जिसकी कोई बात नहीं कर रहा है, मैं आपसे चाहता हूँ शेयर करूँ, मगर उससे पहले मैं आपको ये दावत देता हूँ कि आइए मेरे साथ ज़रा अकल से सोचते हैं, दिमाग लड़ाते हैं कि इन साजिशों के पीछे वाकई कोई हकीकत है भी कि नहीं। तो पहली बात तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ज़रा मेरे साथ आइए सोचिए कि इस वक्त कोरोना वायरस तकरीबन 200 ममालिक में फैल चुका है और ये ममालिक वो हैं जो कि कभी किसी एक बात पे इत्तफा नहीं करते। जैसे कि आप अमेरिका और चाइना को ले लें, आप अमेरिका नॉर्थ कोरिया को ले लें, चाइना नॉर्थ कोरिया, रशिया और जर्मनी को ले लें, यूरोप के ममालिक और बरतानिया को ले लें, हद तो ये कि आप सारे अरब ममालिक को ले लें, किसी एक बात पे ये सारे मुत्तफिक नहीं होते। मगर एक कोरोना वायरस को लेकर ये सारे के सारे मुल्कों में कोई शक व शुबा नहीं है, सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये बीमारी है, जो कि एक वबा है जो फैल रही है, जिसका वो इलाज ढूंढ रहे हैं, जिसके ऊपर तहकीक कर रहे हैं और इस वक्त वैक्सीन बनाने की दौड़ लगी हुई है। लेकिन ऐसा क्या है कि हम पाकिस्तानी ही इस वक्त अब तक इस बात में शक व शुबे में मुब्तला हैं कि क्या ये बीमारी है कि नहीं है। दूसरी बात ये कि पूरी दुनिया के तमाम स्पेशलिटीज़ के तमाम ममालिक के डॉक्टर्स जो हैं वो एक साथ सब इस बात पे मुत्तफिक हैं कि ये बीमारी है। कोई डॉक्टर आके ये नहीं कह रहे कि मेरे ख्याल में ये बीमारी तो नहीं है। और ऐसा क्या हुआ है कि 2020 आते ही तमाम के तमाम डॉक्टर्स या तो गलतफहमी का शिकार हो गए हैं या फिर साजिश में मिल गए हैं। तो ज़रा इस बात को सोचिए। चलें, अगर आप ये कहते हैं कि उन डॉक्टर्स को हम नहीं जानते, तो आप सिर्फ अपने मुल्क के डॉक्टर्स को ले लीजिए। ये वही डॉक्टर्स हैं जिनको आप सारी ज़िंदगी दिखाते रहे हैं, जिनसे आप, आपके अहलो अयाल, आपके बच्चे शिफायाब होते रहे हैं, जिनको आप दुआएं देते रहे हैं। आप 2-2, 3-3 घंटे इनके क्लिनिक के बाहर बैठे रहते थे ताकि आप इनको दिखा सकें, एक एक मिनट के लिए इनसे मशवरा कर सकें और ज़िंदगी और मौत के अहम फ़ैसलों पे आप इन पर अंधा एतमाद करते थे। तो मुझे बताइए कि ऐसा क्या हो गया है कि सारे के सारे डॉक्टर्स अचानक से साजिश में शामिल हो गए हैं, अपना ईमान बेच गए हैं। तो ज़रा इतनी सी बात सोचिए आप। फिर उसके बाद ये भी बहुत मंजर आम पर आ रही है बात कि डॉक्टर्स जो है वो लोगों को मार रहे हैं। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि आप सिर्फ इस बात को सोचिए कि इस वक्त अमेरिका में एक शख्स को पुलिस ने नाहक मारा है तो पूरा का पूरा अमेरिका इस वक्त सरापा एहतजाज है, शदीद गम व गुस्सा है, तोड़ फोड़ हो रही है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि डॉक्टर्स ने लाखों में लोगों को मार दिया है? इस वक्त अमेरिका में खाली 1.25 लाख लोग कोरोना वायरस से मर चुके हैं। तो अगर सबको डॉक्टर्स ने मारा है तो ऐसा कैसे पॉसिबल है कि पूरी की पूरी दुनिया सो रही है, किसी को नहीं मालूम, लेकिन हमें पाकिस्तान में बैठ के सबको मालूम है कि डॉक्टर्स जो है वो पेशेंट्स को मार रहे हैं और सिर्फ हम इस बात को जान चुके हैं, बाकी सब नहीं जानते। हद तो ये है कि इस वक्त पूरी की पूरी दुनिया में डॉक्टर्स की कितनी इज्जत हो रही है, कदर हो रही है और हौसला अफजाई हो रही है। मगर अफसोस के साथ ही कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो डॉक्टर्स जान पे खेलकर आपकी और आपकी घर वालों की सेहत के लिए लड़ रहे हैं, हम उन्हें बुरा भला कह रहे हैं, उनके साथ मारपीट कर रहे हैं, उनको शदीद अजियत पहुंचा रहे हैं। आप सोचिए ये कि ये वो सिपाही हैं जो नामुनासिब गैर मायारी हथियार के साथ जंग में कूद रहे हैं। और एक फ़ौजी तो वो होता है जो अपनी जान को जोखों में डालता है, ये तो वो फ़ौजी हैं जो अपने साथ साथ अपने घर वालों को भी ये वबा ले जाने के लिए घर खौफज़दा रहते हैं। तो आप इनको इतना परेशान मत करें कि बिल्कुल मायूस हो जाएं। एक और चीज़ ये बहुत पाकिस्तान में मशहूर हो गई है, लोग बोल रहे हैं कि हमें अल्लाह पे तवक्कल है, इसलिए हमें प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है, हमें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें तो अल्लाह पे तवक्कल है। तो मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात कहूँगा कि
آپ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھ لیے. ایک تو حدیث ہم سب نے سنی ہے کہ پہلے اونٹ کی نال باندھو پھر اس کے بعد اللہ پہ توکل کرو. آپ یہ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی پوری زندگی اور ان کی سنت کیا ہمیں دکھاتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری اپنی زندگی میں ہر موقع پر پہلے تحقیق کی ہے، تیاری کی ہے، محنت کری ہے، پھر اس کے بعد اللہ پہ توکل کیا ہے. چھوٹی سی مثال آپ یہ لے لیں کہ جب مدینے کے اوپر پوری کی پوری کفار کی فوجیں ٹوٹ پڑی تھی غزوہ خندق کے موقع پر، تو کیا ہم نے صحابہ نے یہ بولا کہ ہم توکل کرتے ہیں اللہ پہ، یا پھر پہلے بھوک میں، پیاس میں، فاقوں پہ، پیٹ پہ پتھر باندھ کے خندق کھودی ہے، اس کے بعد پھر اللہ پہ توکل کیا ہے. تو اللہ پہ توکل یہ نہیں ہے کہ آپ چلتی ہوئی ٹرین کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور بولے ہمیں اللہ پہ توکل ہے. اصل ہمیں سنت تو یہ بتاتی ہے کہ پہلے آپ تیاری کریں، جہاں احتیاط کرنی ہے وہاں پہ احتیاط کریں. دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ جا رہے تھے، ان کے پیچھے آنے والوں کے گھوڑے بھی دھسے تھے، مگر جب ان کو ضرورت پڑی تھی تو وہ بھی غار ثور پہ گئے تھے اور کچھ دن رکے تھے. تو آپ صرف اس بات کو سوچیں کہ پہلے اپنا کام کریں. 3 چیزیں کرنی ہیں: ماسک پہنیں، سوشل ڈسٹنسنگ رکھیں، اور گھر سے باہر مت نکلے جب ضرورت نہ ہو. پہلے یہ سب کریں، اس کے بعد اللہ پہ توکل کریں. اس کے بعد آپ سنہ مکی بھی لیں، اس کے بعد آپ کلونجی بھی کھائیں اور ساری ٹریٹمنٹس بھی کریں، روزے رکھیں، اور وہ ساری سنتوں پہ آپ جو ہے وہ عمل پیرا ہوں جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طب نبوی کے انمول موتی ہیں. پھر یہ ایک اور بات پاکستان میں بہت چل رہی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو کسی کو نہیں دیکھا، ہم نے کسی کورونا وائرس کے ساتھ نہیں دیکھا تو ہم نہیں مانتے. تو جناب مجھے ایک بات بتائیں کہ دنیا میں جتنی بیماریاں ہیں وہ سب آپ نے دیکھ لی ہیں؟ کیا یہ بتائیے کہ خدا نخواستہ کیا آپ نے اپنے آس پڑوس میں کسی کو دیکھا ہے جس کو ٹی بی ہے یا پھر HIV ایڈز ہے، لیکن آپ مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا کہ اگر آپ سے کوئی کہے کراچی میں کہ زلزلہ آیا خدا نخواستہ اور سونامی آ رہا ہے، تو کیا آپ کھڑے ہو کے انتظار کریں گے کہ جب تک میں سونامی دیکھوں گا نہیں تب تک میں یہاں سے ساحل سمندر سے بھاگوں گا نہیں؟ دیکھیں ایسا تو پاسبل نہیں ہے. اگر آپ انتظار کرتے رہیں گے تو جس حساب سے یہ وبا پھیل رہی ہے، خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ آپ کے گھر میں بھی یہ وبا آ جائے، آپ کو بھی لگ جائے اور خدا نخواستہ آپ جنازے اٹھائیں. آخر میں بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے نزدیک اس وقت سب سے بڑی سازش یہ ہے کہ ہم ان ساری سازشوں میں الجھ چکے ہیں. گمنام ویڈیوز آ رہی ہیں، کون بنا رہا ہے، کیسے بنا رہا ہے، لوگ باتیں کر رہے ہیں، بلا تصدیق آگے پھیلا رہے ہیں، اور ان سب میں ہم پھنس کے ایسا رہ گئے ہیں کہ ہم سب سے امپورٹنٹ بیسک بات یہ بھول گئے ہیں کہ یہ اللہ میاں کی طرف سے ایک آزمائش ہے. ہم تو اس وقت یہی ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ چیز ہے یا نہیں ہے، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ ہم ایک دوسرے کو نقصان پہنچا رہے ہیں. حد تو یہ ہے کہ دوائیوں کے پیسے بڑھ رہے ہیں، ماسک کے پیسے بڑھ رہے ہیں، ہاسپٹل میں بیڈ کے لیے لڑائیاں ہو رہی ہیں، اور گراوٹ کی انتہا یہ ہے کہ خون یعنی کہ پلازما تک ہم بیچ رہے ہیں. تو آپ یہ سوچئے کہ کیا ہم ایک ایز اے مسلمان قوم اس آزمائش کے موقع پہ کیا کر رہے ہیں. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو آزمائش سمجھیں. دیکھیں آزمائش ایک امتحان ہوتا ہے، یا تو اس میں آپ سرخرو ہوتے ہیں یا تو اس میں آپ فیل ہوتے ہیں. اگر پہلا قدم تو یہ ہے کہ آپ اس کو آزمائش مانیں. دوسرا قدم یہ ہے کہ اپنے آپ کو پہلے پروٹیکٹ کریں اور دوسروں کو پروٹیکٹ کریں. دیکھیں ایک ایسی مثال دیتا ہوں میں کہ ایک بس ڈرائیور ہے جس کی بس میں 20-30 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر وہ سڑک پہ تیز رفتاری میں جائے اور سگنل توڑے اور اس کے بعد کسی راہ چلتے کو یا 2-3 گاڑیوں کو مار دے، تو وہ لاکھ کہہ لے کہ میں نہیں مانتا سگنل کو، میں نہیں مانتا رفتار کو، لیکن دنیا کی اور اللہ کے قانون میں وہ مجرم ہوگا. پاکستان میں اس وقت ہر شہری کی مثال ایسی ہی ہے جیسے اس بس ڈرائیور کی. وہ جو بس میں بیٹھے لوگ ہیں وہ آپ کے گھر والے ہیں. اگر آپ باہر جاتے ہیں احتیاط کیے بغیر تو آپ گھر میں اور اپنے رشتہ داروں میں، محلے داروں میں آپ وہ وبا پھیلا سکتے ہیں. اس کے بعد پھر باہر آپ کسی کو وہ وبا دے سکتے ہیں، آپ کو جب تک پتہ بھی نہ چلے آپ دے چکے ہوں. اور ایسا نہ ہو کہ روز محشر کے دن آپ کے نامہ اعمال میں کسی کی جان مال کا نقصان ہو اور آپ کو معلوم بھی نہ ہو. تو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں اور دوسروں کو وہ وبا نہ دیں. تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو آپ اپنے آس پڑوس میں رشتہ داروں میں وہ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ اس وقت اس وبا سے متاثر ہوئے ہیں جن کے پاس کھانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں، کرائے کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو آپ خود سے معلوم کریں اور
ان کی مدد کریں. اسی طرح بہت سے عرب ممالک میں ہمارے لاکھوں پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں جن کو تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، جو واپس آ نہیں سکتے ہیں یہاں پہ، ان کے گھر والوں کے پاس یہاں پہ فاقے ہو رہے ہیں، تو آپ ان کو ریچ آؤٹ کریں، خود سے ڈھونڈیں اور ان کی ہیلپ کریں. پھر سب سے بڑی مدد تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اس وقت ہاسپٹلس میں بیڈز نہیں ہیں، آکسیجن کے ٹینکس نہیں ہیں، اور ہمارے ڈاکٹرز جو ہیں ان کے پاس نامناسب ماسکس ہیں جو کہ وہ ہفتے ہفتے چلا رہے ہیں، پراپر گیئر نہیں ہے. آپ ان کو ماسک ڈونیٹ کریں، اور یہ سب کر کے ہم اللہ کی نظر میں سرخرو ہو سکتے ہیں، یا تو پھر ہم اس آزمائش میں ناکام ہیں. دیکھیں، ہم جتنا حکومت کو برا بول لیں، ہم جتنا باقی ملکوں کو برا بول لیں اور ذمہ دار ٹھہرا لیں، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم سب اپنے ذمہ دار ہیں اور ہمیں اپنا جواب دینا ہے. آپ سوچ لیں کہ آپ نے کل کو اس بات کا کیا جواب دینا ہوگا کہ آپ نے اس موقع پہ کیا کرا. السلام علیکم.